बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सबको मैं अपने यूट्यूब चैनल एवरीडे साइकोलॉजी में वेलकम करता हूं। हम स्टडी कर रहे हैं एथिकल इश्यूज इन रिसर्च, जिसमें हम स्टडी करेंगे इन्फॉर्म्ड कंसेंट। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस मिलती रहें। ये हमारा फोर्थ एपिसोड है एथिकल इश्यूज में इन्फॉर्म्ड कंसेंट। Researchers and participants enter into a social contract, often using an informed consent procedure. ये बेसिकली जब कोई रिसर्चर किसी पार्टिसिपेंट को मोटिवेट करता है कि आप इस रिसर्च में पार्टिसिपेट करें, तो वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है कि वो इतने टाइम के लिए या इस रिसर्च को उस रिसर्च को जानते हुए उसके पर्पस को, उसकी नेचर को, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हम सोशल कॉन्ट्रैक्ट को कहते हैं इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट। इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट का जो आप जैसे कि इस एथिकल प्रिंसिपल का नॉमेनक्लेचर है इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट। इन्फॉर्म्ड, सबसे पहले आप अपने पार्टिसिपेंट्स को कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। दे आर वेल इन्फॉर्म्ड पार्टिसिपेंट्स। रिसर्च इज नॉट गिवन एज अ ब्लाइंड असाइनमेंट। आप उसमें झूठ नहीं बोलते, धोखा नहीं देते, छुपाते कुछ नहीं है। तो जो भी फैक्ट्स हैं आप उन्हें बताते हैं कि ये इस तरह की रिसर्च है, इसका पर्पस ये, हम इसलिए इसको कंडक्ट कर रहे हैं। तो रिसर्चर्स एंड पार्टिसिपेंट्स एंटर इनटू अ सोशल कॉन्ट्रैक्ट ऑफन यूजिंग एन इन्फॉर्म्ड कंसेंट प्रोसीजर। Final responsibility for conducting ethical research always rests with the investigator. जो रिसर्चर है वो ड्यूटी बाउंड है कि वो पूरी रिसर्च को एथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए कंडक्ट करे। तो ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। रिसर्चर्स आर एथिकली obliged to describe the research procedures clearly, identify any aspects of the study that might influence individuals' willingness to participate, and answer any questions participants have about the research. अब जब आप इन्फॉर्म करते हैं, इसका जो फर्स्ट पार्ट है, पहला इन्फॉर्म, सेकंड है कॉन्सेंट। तो इन्फॉर्म में एक रिसर्चर जो है वो एथिकली ओब्लाइड है कि वो उनको कंप्लीट रिसर्च का जो प्रोसीजर है उस पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे अपने पार्टिसिपेंट्स को कि ये रिसर्च है, इस तरह के आपसे क्वेश्चंस हैं और ये पर्पस है और इतना टाइम आपका स्पेंड होगा। फिर आप डिसीव ना करें अपने पार्टिसिपेंट्स को। अगर आपको लगता है कि आप ये एक बात बता देंगे और उसके बाद अगर आपने बता दी तो वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, तो आप उनको वो बात बताएं ताकि आपको, क्योंकि आपको पता था कि जब आप उनसे सच बोलेंगे तो वो नहीं पार्टिसिपेट करेंगे। लेट्स से अगर आप इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पे रिसर्च कर रहे हैं, तो अगर आपको पता है, अगर ये आपकी ये अगर जजमेंट है, क्योंकि आपको पता है रिस्क बेनिफिट की सब्जेक्टिव इवेल्युएशन करते हैं हम, तो अगर आपको लगता है कि अगर आप ये बात उनको बता देंगे तो वो पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे या उनको ऑब्जेक्शंस होंगी, तो आप फिर उसको शेयर करें। तो लेकिन आप उन्हें कन्विंस भी करें साथ कि ये रिसर्च के पर्पस के लिए आपकी रिसर्च है, एनोनिमिटी इंश्योर होगी, इसमें कॉन्फिडेंशियलिटी इंश्योर। जैसे अगर आप किसी को कहें कि आपसे इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का स्केल फिल करवाना है, लेकिन उसके साथ ही आप कहें कि इस पर आपका नेम नहीं होगा, तो जाहिर है द पार्टिसिपेंट वुड बी क्वाइट कंफर्टेबल। तो ये ज़रूरी है कि आप उसे क्लियरली इंफॉर्मेशन दें। और उसके बाद अगर पार्टिसिपेंट आपसे कोई क्वेश्चन करता है, उसकी कोई क्वेरीज हैं जो कोई क्लैरिफाइंग इंफॉर्मेशन उसको रिक्वायर्ड है, तो आप वो भी प्रोवाइड करें। तो ये जब आप इन्फॉर्म करते हैं तो अपने पार्टिसिपेंट को रिसर्च की नेचर, ऑब्जेक्टिव, इम्पोर्टेंस एंड पॉसिबल इम्प्लीकेशंस के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। Research participants must be allowed to withdraw their consent at any time without penalties. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई रिसर्च पार्टिसिपेंट बाउंड नहीं है, आप किसी को प्रेशराइज नहीं कर सकते। इंडिविजुअल्स मस्ट नॉट बी प्रेशर टू पार्टिसिपेट इन रिसर्च। आप किसी से जबरदस्ती फोर्सफुली उसे पार्टिसिपेट करने के लिए रिसर्च में नहीं कह सकते। इवन आप इन्फॉर्म कॉन्सेंट देते वक्त उसे बता देते हैं कि आप चाहें तो इस रिसर्च से पहले, रिसर्च के दौरान, इवन इस रिसर्च के बाद भी अगर आप अपनी इंफॉर्मेशन विड्रॉ करना चाहते हैं तो आप अपनी इंफॉर्मेशन को विड्रॉ कर सकते हैं। आप बाउंड नहीं है।
تو ان سے زبردستی نہیں کر سکتے آپ اپنے پارٹیسپینٹس کو. آپ بتائیں گے کہ اگر آپ کو لگے کہ ریسرچ کو ابھی وہ نہیں کرنا چاہتا تو نو پرابلم. اگر ریسرچ آپ کسی کے پاس کوشچن لے کے جاتے ہیں انہیں ریسرچ کے بارے میں کنوینس کرتے ہیں, بتاتے ہیں, ریپو بلڈنگ کرتے ہیں کہ اس کی میں ایک اسٹڈی کر رہا ہوں, میری یہ ریکوائرمنٹ ہے, میری ڈگری کی, یہ اس کا پرپز یہ ہے, تو اگر وہ نہیں کنوینس ہوتا اور ریفیوز کر دے اگر آپ کو پارٹیسپیٹ, تو دیر از نو پرابلم. ایون اگر وہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے آپ اسے بتا دیں کہ اگر آپ کو ریسرچ کے دوران لگے کہ آپ کے لیے آپ کمفرٹیبل نہیں ہیں تو آپ ریسرچ چھوڑ دیں اس کو. اور ایون اگر آپ ریسرچ کے بعد بھی اپنی انفارمیشن واپس لینا چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں. تو یہ آپ نے بتانا ہے they can withdraw اپنے participant کو کہ they can withdraw their information at any stage. Research participants are ethically obliged. The fourth one is research participants are ethically obliged to behave appropriately during the research by not lying, cheating or engaging in other fraudulent behaviors. نہ آپ نے جھوٹ بولنا ہے, نہ آپ نے دھوکہ دینا ہے, نہ آپ نے کسی طرح کا فراڈ کرنا ہے. یعنی آپ نے فیئرلی ٹریٹ کرنا ہے اپنے پارٹیسپینٹس کو, ان کے ساتھ کسی طرح کا کوئی فراڈ نہیں کرنا, کیونکہ آپ کے فراڈ سے آپ کی اپنی ریپو کے ساتھ, آپ کی اپنی ڈگنیٹی کے ساتھ آپ کے سبجیکٹ کی ڈگنیٹی بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو آپ نے اپنے سبجیکٹ کی, اپنی انٹیگریٹی کی بھی کیئر کرنی ہے, اور اپنے سبجیکٹ جو ہے اس کا بھی امپریشن خراب نہیں ہونے دینا. آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, دھوکہ نہیں دینا آپ نے, اور فراڈ نہیں کرنا. پھر ففتھ ون کہ آپ جھوٹ بول کے لوگوں کو پارٹیسپیٹ کروا تو لیں گے, لیکن جب آپ انہیں سچ پتہ چلے گا تو آبویسلی وہ کبھی بھی پازیٹیو نہیں ہوں گے, نہ ریسرچ کے بارے میں, نہ ریسرچرز کے بارے میں, نہ آپ کے سبجیکٹ کے بارے میں. The fifth one, informed consent must be obtained from legal guardians for individuals unable to provide consent, young children, mentally impaired individuals. جیسے آپ دیکھیں سائیکوٹک ہیں, تو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ خود سے انفارمیشن نہیں پرووائڈ کر سکتے, تو آپ ان کے جو کیئر گیورز ہیں, آپ نرسز سے, جو انہیں اٹینڈ کرتے ہیں آپ ان سے, یا اگر بچے ہیں جیسے اگر آپ نے اسکول چلڈرن سے لینا ہے تو وہ تو انفارم کانسنٹ سائن نہیں کریں گے, ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ انفارم کانسنٹ سائن کریں گے کہ یہ ہاں آپ اس سے انفارمیشن لے سکتے ہیں, آپ اس سے انٹرویو کر سکتے ہیں, اس سے کوئی ڈسکشن کر سکتے ہیں. تو جو اگر کوئی انڈیویجول ڈپینڈنٹ ہے تو وہ اگر خود سے انفارمیشن نہیں پرووائڈ کر سکتا اپنی انٹلیکچوئل لمیٹیشنز کی وجہ سے, جیسے کوئی مینٹلی ریٹارڈڈ ہے تو آپ ان کے ریٹارڈڈ ہے تو وہ ہو گیا, یا اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی سائیکوٹک ہے, اسکیزوفرینک ہے, اس طرح کی کوئی بھی اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی مینٹلی امپیئرڈ لوگ ہیں یا بچے ہیں, تو آپ ان کے گارڈین سے ان سے انفارم کنسنٹ لیتے ہیں. Consent to participate should be obtained from individuals unable to provide informed consent. تو یہ آپ نے کانسنٹ لینی ہے کہ یہ لوگ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. آپ پیرنٹس سے پوچھ لیں کہ آپ کے بچوں کو ریسرچ میں پارٹیسپیٹ کروانا ہے تو کر لیں. اگر ہم نے ایک موٹیویشن کا ہمارا ہے, لرننگ پہ ہے, ایکسپیریمنٹرس کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کر لیں. اگر وہ آپ کو اجازت دے دیتے ہیں تو آپ انہیں کروا لیں پارٹیسپیٹ. 6. Researchers should consult with knowledgeable others, including an IRB, when deciding whether to dispense with informed consent, such as when research is conducted in public settings. These settings require special attention to protect an individual's privacy. آپ ڈسکس کر لیں, آپ ریسرچ کرنے, آپ کو آئی آر بی بھی ظاہر میں نے پہلے بھی بتایا کہ آئی آر بی جو ہے انسٹیٹیوشنل ریویو بورڈ, وہ بھی آپ کو سجیسٹ کر دے گا کہ آپ یہ لوگوں کا جو رائٹ آف پرائیویسی ہے آپ نے اس کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. بیسیکلی جو ریسرچ ہے یا آپ کوئی بھی پروجیکٹ کرتے ہیں وہ آئسولیشن میں نہیں ہوتا. آپ جو نالجیبل ادرس ہیں, جو زیادہ ایکسپیرینس اسکلفل جو لوگ ہیں, جو اچھے ریسرچر ہیں, جو لرنرڈ پرسنس ہیں, آپ ان سے شیئر کریں, ان سے ڈسکس کیا کریں, ان سے مشورہ کریں کہ یہ ریسرچ ہے, اس میں انفارم کنسنٹ کیسے لینا چاہیے, کہاں پہ لیں گے, کس طرح سے لیں گے. یہ ساری انفارمیشن آپ ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے پارٹیسپینٹس کے جو رائٹ ٹو پرائیویسی ہے اس کو انشور کیا جا سکے. اب ہم پرائیویسی کسے کہتے ہیں؟ پرائیویسی ریفرز ٹو دا رائٹس آف انڈیویجولز ٹو ڈیسائڈ
how information about them is to be communicated to others. ہاں وہ آپ کو بتائیں گے کہ جو وہ انفارمیشن شیئر کر رہے ہیں وہ انفارمیشن آپ سے آگے کسی اور کو سے شیئر نہیں ہونی چاہیے، یا اس انفارمیشن کو ریسرچ میں یوز کرنے کے بعد آپ ڈسکارڈ کر دیں گے، آپ کن لوگوں کو کمیونیکیٹ نہیں کریں گے، اس کو کسی بھی اسٹیج پہ ڈسکلوز نہیں کریں گے، آپ اسے انشور کریں گے کہ آپ کے لیے کوئی پرابلم نہیں کریٹ ہوگا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ان کا رائٹ آف پرائیویسی جو ہے، پرائیویسی کیا ہے؟ آپ کی مرضی، آپ اپنی زندگی میں اپنے سے ریلیٹڈ جتنا کسی کو بتانا چاہیں آپ کی مرضی ہے، اور یہ بھی آپ کی اپنی فریڈم ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ جو آپ نے بتایا ہے وہ کن لوگوں سے شیئر کیا جا سکتا ہے، اس کا پاسبل یوز کیا ہو سکتا ہے تاکہ اس کا مس یوز نہ ہو سکے اور آپ کا رائٹ ٹو پرائیویسی پروٹیکٹ ہو سکے. ریسرچرز سیونتھ میں کیا ہے، ریسرچرز شوڈ آلویز آبٹین انفارم کنسنٹ. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جو یاد رکھنے کی ہے کہ ان اینی کیس آپ کو انفارم کانسنٹ لینا چاہیے. ریٹن انفارم کانسنٹ از absolutely essential when participants are exposed to more than minimal risk. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک ریسرچ ایسی ہے جو کہ ڈیلی لائف کے پروسیجر سے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں رسک جو ہے منیمل رسک سے زیادہ ہے، کوئی پاسبل سوشل انجری ہو سکتی ہے، تو ہم امریکہ میں آرفنس پہ ایک انلیگل ایکسپیریمنٹ کیا گیا. ان کو کہا گیا یہ ٹیسٹ کرنے کے لیے کہ آپ لوگوں کیونکہ آرفنس ہیں اس لیے آپ لوگوں کی ایبلٹی جو ہے وہ دوسرے بچوں سے کم ہے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ جب اس کے ریزلٹس آتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ جب تک کہ ان کو نہیں یہ کہا گیا تھا تو اس وقت تک وہ اپنے جو دوسرے جو جن کے بہت پیرنٹس الائیو تھے ان بچوں کے ساتھ اسی طرح سے کمپیٹ کر رہے تھے، اسی طرح سے پرفارم کر رہے تھے. لیکن جب یہ انہیں انفارمیشن کمیونیکیٹ کی گئی اور انہیں بتایا گیا کہ آپ کی ایبلٹیز جو ہیں، آپ کی ایبلٹیز کم ہیں ان بچوں سے کیونکہ آپ آرفنز ہیں، تو اس کے بعد ان کی پرفارمنس میں ڈکلائن نہیں دیکھا گیا کیونکہ وہ انہوں نے ورڈز انٹرنلائز کر لیے کہ ہاں واقعی شاید ایسے ہو. تو اگر ایسی جب آپ کوئی ریسرچ کرتے ہیں جس کا آپ کو واقعی پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بہت ڈینجرس ہو سکتی ہے، اس میں منیمل رسک نہیں ہے، روٹین لائف کی بات نہیں ہے، یہ ایکسیپشنل ہے، تو آپ ہر صورت ریٹن انفارم کانسنٹ لیں گے کیونکہ اس کی وجہ سے بعض کا لیگل ایشوز یا کورٹس میں کیس فائل کیے جاتے ہیں کہ یہ پرابلم کریٹ کیا گیا ریسرچرز کی طرف سے. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ پھر اگر آپ کو لگتا ہے کہ منیمل رسک یعنی روٹین لائف کنڈیشن سے زیادہ ہے، پرابلم ہے، ڈسکمفرٹ ہے، یا کوئی اور پرابلم کریٹ ہو سکتا ہے، پاسبل سوشل انجری ہو سکتی ہے، مینٹل پرابلم، ایموشنل ایشوز، تو آپ کو چاہیے کہ آپ ریٹن انفارم کانسنٹ لیں، ان ریٹن لیں. لائنگ، چیٹنگ اور ادر fraudulent behavior by research participants violates the scientific integrity of the research situation. اسی طرح آپ نے اپنے پارٹیسپینٹس کو موٹیویٹ کرتے ہیں اور آپ اس بات کو انڈورس کرتے ہیں کہ وہ جھوٹ نہ بولیں اور وہ صحیح انفارمیشن پرووائڈ کریں. ہم کس طرح سے انفارم کانسنٹ لیتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک ٹیپیکل انفارم کانسنٹ فارم آپ کے سامنے ہے جس میں ہم نے انونیمٹی، کانفیڈینشیلٹی آف انفارمیشن بھی انشور کی اور انہیں انفارم کانسنٹ بھی پرووائڈ کیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے، یہ دیکھیں سب سے پہلے انفارم آپ نے انٹروڈکشن لکھا اور انٹروڈکشن کے بعد آپ نے لکھا کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ نے لکھا کہ آئی ایم اسٹوڈنٹ آف بی ایس سائیکالوجی اور ایم ایس سی اور ایم فل سائیکالوجی ایٹ ڈپارٹمنٹ آف سائیکالوجی یونیورسٹی آف سرگودا. The department conducts scientific researches on various academic, psychological, social, and organizational issues. The present study aims to examine your perceptions and experiences related to your mental health. یعنی آپ نے انہیں انفارم کیا، انفارم پرووائڈنگ انفارمیشن اباؤٹ ریسرچ. آپ نے انہیں اپنی پروفیشنل آئیڈینٹی بھی بتائی. پروفیشنل آئیڈینٹی بتانے کے بعد آپ نے اپنی ریسرچ کے بارے میں انہیں انفارم کیا بریفلی.
Confidentiality of information, ये आपने लिखा है, the obtained information will remain confidential and would totally be used for the research purpose. Your participation is highly appreciated. ये आपने confidentiality of information, signed informed consent by research participants. फिर आपने ये अपना नेम लिखा, मेरा यास्मीन ये रिसर्चर है, फिर इसके नीचे एक स्टेटमेंट लिखते हैं. जब आपके पार्टिसिपेंट ये पढ़ लेते हैं तो आप नीचे एक स्टेटमेंट लिखते हैं. अब ये आपके पार्टिसिपेंट ने यहाँ पे साइन करने हैं. ये रिटर्न इन्फॉर्म कॉन्सेंट आप देख सकते हैं. आई हैव कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट द नेचर, ऑब्जेक्टिव्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ दिस स्टडी एंड विलिंगली प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन फॉर रिसर्च पर्पस. यहाँ पे आपका जो रिसर्च पार्टिसिपेंट है वो साइन करेगा. फिर आप देख सकते हैं एनोनिमिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, एनोनिमिटी ऑफ रिसर्च responses, anonymity of participants responses by assigned code and hiding identity like name. ये आप देख सकते हैं कि कैसे कोड असाइन किए गए. ये कोड असाइन किया गया तो यहाँ पे आप देखते हैं कि एक तो आपने इसके टॉप पे कोड असाइन किया है और इसको आप देखें कि यहाँ पे जेंडर से स्टार्ट होता है. ये आप देख सकते हैं कि ये आपने कोड भी असाइन किए हुए, यानी यहाँ पे कोड है इस फॉर्म को जिस पार्टिसिपेंट को भी आपने दिए हुए, आपने लिखा है UH30 और यहाँ पे आपने नेम नहीं लिखा, जेंडर के बाद स्टार्ट किया है, जेंडर, एज, बर्थ ऑर्डर, फैमिली सिस्टम, रेजिडेंस एंड एजुकेशन. तो इस तरह से आप ये इन्फॉर्म कॉन्सेंट होता है. ये इन्फॉर्म कॉन्सेंट आपने देखा जिस पे साइन करते हैं आपके पार्टिसिपेंट, और आपने देखा कि हमने किस तरह से एनोनिमिटी और कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन भी इंश्योर की और फिर उनसे इन्फॉर्म कॉन्सेंट भी लिया. जो फाइनल हमारे पास जो क्वेश्चनर होता है, साइंड इन्फॉर्म कॉन्सेंट फॉर्म. एग्जांपल, इन्फॉर्म कॉन्सेंट फॉर्म साइंड बाय द रिसर्च पार्टिसिपेंट. ये आप देखें आपके रिसर्च पार्टिसिपेंट ने ये पढ़ा, ये स्टेटमेंट पढ़ी और पढ़ने के बाद ये उस पर साइन सिग्नेचर कर दिए. साइन कर दिए तो हम इसे कहेंगे कि ये साइंड इन्फॉर्म कॉन्सेंट. यहाँ तक आपको अंडरस्टैंड करने में हेल्प मिलेगी कि जो याद रखने की बात है कि जो भी रिसर्च हो उसमें उसका प्रोसीजर डिफरेंट हो सकता है इन्फॉर्म कॉन्सेंट लेने का, लेकिन आप तमाम रिसर्चेस में इन्फॉर्म कॉन्सेंट को हर सूरत ऑब्टेन करते हैं, इन्फॉर्म कॉन्सेंट लेते हैं आप, और आइडियली इट शुड बी साइन, इट शुड बी इन रिटन. अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.